परछाइयों के हमले दूसरा हिस्सा। पेश रस। शिकारी परछाइयों के बाद परछाइयों के हमले हाजिर है। पिछली किताब की पसंदीदगी का शुक्रिया। यह सिलसिला तूल पकड़ता नजर आ रहा है, जैसा कि आप खुद देखेंगे। जेर नज़र किताब में सब कुछ नहीं समेटा जा सका जो आप इसके इश्तिहार में देख चुके हैं, लिहाजा बकिया मामला अगली किताब में मुलाहिजा फरमाइएगा। खुसूसियत से आपको हमीद के वहशियाना रक्स का इंतजार होगा। अभी तो बेचारा औंग रहा है, खुद उसे भी कुछ कर गुजरने का मौका नहीं मिल सका। गर्ज के कहानी लंबी बन रही है और कुछ दुश्वारियां आपके मुशावरती खतूत भी पैदा कर रहे हैं। कहानी में ये चाहिए, वो ना होना चाहिए, या इससे ये काम लिया जाए और उससे वो काम ना लिया जाए, वगैरह वगैरह। बहरहाल इस अस्तुरे की धार पर से भी गुजरना ही है। देखिए कतरे के गहर होने तक बेचारे मुसन्निफ पर क्या गुजरती है। इस बार एक साहबजादे के खत ने बड़ी उलझन में मुब्तला कर दिया है। लिखते हैं, एक बात की तरफ तवज्जो दिलाऊंगा कि आप अपने हर नावल के सरे वर्क पर औरत की तस्वीर क्यों छापते हैं। देखिए ना, हमारे बुजुर्ग सरे वर्क की तस्वीर की वजह से हमें आपके नावल नहीं पढ़ने देते। उनके ख्याल में जिस नावल का सरे वर्क ऐसा हो वो अंदर से क्या होगा। मेरी उम्र 16 साल है। यही सबसे बड़ी दुश्वारी है कि आपकी उम्र 16 साल है, लेकिन खुदारा आप बुजुर्ग होने के बाद अपने बच्चों पर ऐसी पाबंदियां ना लगाइएगा। सरे वर्क पर औरत ही तो होती है, शैतानुर रजीम तो नहीं होता। और मेरी किताबों के सर औराक की औरत किसी नाशाइस्ता पोज में भी नहीं होती। वैसे यह बात अपने जहन में अच्छी तरह जमा लीजिए कि ये सारे बुजुर्ग किसी औरत की वजह से दर्जे बुजुर्गी पर फायज हुए हैं। बाबा आदम की तरह बराह रास्त दस्ते कुदरत की कावशों का नतीजा नहीं है। औरत और मर्द के अलावा दुनिया में और रखा ही क्या है। बस मर्द ज़रा सूरत हराम होता है, इसलिए उसकी तस्वीर क्या छापी जाए। अगर आपके बुजुर्ग ये चाहते हैं कि आप किस्सा कहानियाँ की किताबें ना पढ़ें, तो आपको उनकी इस ख्वाहिश का एहतराम करना चाहिए। 25-30 साल के हो जाने के बाद पढ़ लीजिएगा, या फिर खुद बुजुर्ग हो जाने का इंतज़ार कीजिए, क्योंकि बहुतोरे बुजुर्ग बच्चों से छुपाकर मेरी किताबें पढ़ते हैं। लेकिन ऐसे बुजुर्गों की भी कमी नहीं है जो अपने बच्चों के लिए सिर्फ मेरी किताबें खरीदते हैं। किस्सा दरअसल ये है कि बाज़ बुजुर्ग कहानियाँ इसलिए नहीं पढ़ने देते कि फिर उनका दिल कोर्स की किताबों में नहीं लगेगा, वरना मेरी किताबें तो बच्चे, जवानों और बूढ़ों के लिए यकसा मुफीद समझी जाती हैं। यकीन ना आए तो किसी डॉक्टर से पूछ लीजिएगा, ख्वाह वो अदब का डॉक्टर हो, ख्वाह अद्वियात का। वैसे मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपकी वजह से पेशरस भी मैंने बआसानी लिख लिया। मेरे लिए यही 2 सफ़हात बड़े दुश्वार होते हैं। वस्सलाम। कासिम सोच रहा था कि यह अस्पताल बड़ी शानदार जगह है। बस सुकून से लेटे खूबसूरत नर्स के चेहरे के उतार चढ़ाव देखा करो। जब भी घर से बेजार हुए किसी आला दर्जे अस्पताल के प्राइवेट वार्ड में आ पड़े और इंगेज कर ली एक हमा वक्त ड्यूटी वाली खूबसूरत नर्स। हाय कैसे प्यार से बोलती है, मुस्कुराती है तो ऐसा लगता है जैसे हलवा हुई जा रही है। वो तकिए के सहारे बिस्तर पर नीम दराज था और नर्स थोड़े ही फासले पर बैठी किसी फिल्मी रिसाले के वर्क उलट रही थी। दफातन सर उठाकर बोली, आपकी शादी तो ना हुई होगी जनाब। कासिम बौखला गया। सोच भी नहीं सकता था कि वो अचानक इस किस्म का कोई सवाल कर बैठेगी। क्या करोगी पूछकर अल्फाज हलक में अटकने लगे। मेरी एक खालाजाद बहन है, उनकी भी शादी नहीं हुई। आप ही की तरह बड़ी है। सारे मर्द उनके सामने भंगे से लगते हैं। किसी की हिम्मत ही नहीं पड़ती कि उनके लिए पैगाम दे। वैसे बड़ा अच्छा नाक नक्शा है, गोरी चटी है। अच्छा। कासिम होठों पर जबान फेरता हुआ उठ बैठा। जी हाँ, बहुत अच्छी है। आपने उनका नाम जरूर सुना होगा। औरतों को फ्री स्टाइल कुश्ती लड़ना सिखाती है। अच्छा अच्छा, कासिम सर हिलाकर बोला, वो तो नहीं, क्या नाम है? शाहीना। ओफो, वो आपकी खालाजाद है? जी हाँ, अगर अमेरिका में होती तो लाखों डॉलर की जायदाद होती उनके पास, लेकिन यहाँ क्या है? बेचारी के अखाड़े में वर्जिश का सारा सामान भी नहीं है जो होना चाहिए। बस एतराज करने वाले बहुत है। कहते हैं जांघिया पहनकर कुश्ती लड़ती है, बेगैरत कहीं की। कौन कहता है? कासिम ने गुस्सीले लहजे में कहा, मुझे बताओ, गर्दन मरोड़ दूंगा एक एक की। तो आपका ख्याल है कि वो बेगैरत नहीं है? हरगिज नहीं, कौम की इज्जत पहलवानों से है। मगर वो तो औरत है, कोई परवाह नहीं। बराबर के हुकूक, बराबर की लंगोटी। औरत मर्द का दर्जा बराबर है। मर्द लंगोटी में लड़ेगा तो वो भी लंगोटी में लड़ेगी, और नहीं तो क्या गरारा पहन कर लड़ेगी। बेगैरत कहने वाले उल्लू हैं। मैं तुम्हारे खालाजाद के अखाड़े की मदद करूंगा। ओह, तो आपको भी पहलवानी से लगाव है? बहुत ज्यादा। अपनी खालाजाद को मुझसे मिलवाओ। यही तो मुसीबत है, वो खुद किसी से मिलने नहीं जाती, वरना मदद ही मदद मिल जाती। मैं खुद उनसे मिलने चलूंगा। ये तो बड़ी अच्छी बात होगी। चलो उठो। अभी? उसने हैरत से कहा। अभी तो आपकी तबीयत खराब है। नहीं, अब ठीक है। फिर भी आपको आराम की जरूरत है। पूरी जिंदगी पड़ी है जरूरत पूरी करने के लिए, फिर कर लूंगा। अभी तो इसकी जरूरत है कि शाहीना पहलवान की मदद की जाए, लेकिन उनसे मिलने के लिए वक्त लेना पड़ेगा। आज ही नामुमकिन है। तुम्हारी मर्जी। कासिम ठंडी सांस लेकर मुर्दा सी आवाज में बोला, और वो अजीब नजरों से उसे देखने लगी। थोड़ी देर खामोश रहकर कासिम ने कहा, ताकतवर तो मैं भी बहुत हूँ, लेकिन मुझे पहलवानी के दाव पेच नहीं आते। अगर आप कहेंगी तो आपको सिखा देंगी।
مم مجھ کو، قاسم تھوک نکل کر رہ گیا۔ کیا حرج ہے؟ مم مطلب یہ کہ مجھ کو کیسے؟ اسی طرح جیسے سب کو سکھاتی ہیں۔ قاسم چھت پر نظر جمائے ہوئے منہ چلانے لگا۔ عین اسی وقت کسی نے دروازے پر دستک دی۔ قاسم کی پیشانی پر شکنیں پڑ گئی۔ حمید کی آمد کا دھڑکا لگا ہوا تھا۔ نرس دروازے کی طرف بڑھ ہی رہی تھی کہ ہاتھ اٹھا کر آہستہ سے بولا، ٹھہر جاؤ۔ وہ رک گئی۔ اشارے سے اسے اپنے قریب بلا کر آہستہ سے کہا، اگر کیپٹن حمید ہوں تو ان کے سامنے شاہینہ پہلوان کا ذکر نہ کرنا۔ بہت اچھا جناب۔ پھر اس نے آگے بڑھ کر دروازہ کھولا۔ ایک برقع پوش عورت سامنے کھڑی نظر آئی۔ نقاب چہرے پر پڑا ہوا تھا۔ کیا قاسم صاحب یہی ہیں؟ اس نے نرس سے پوچھا۔ جی ہاں، نرس پیچھے ہٹتے ہوئے بولی۔ کمرے میں قدم رکھتے ہی اس نے نقاب الٹ دیا اور بیچاری نرس بوکھلا کر کئی قدم پیچھے ہٹ گئی۔ اس کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی تھی۔ قاسم بھی ہڑبڑا کر سیدھا ہو بیٹھا۔ آپ مس شادہ ہیں؟ نرس ہکلائی، لیکن وہ اس کی طرف توجہ دیے بغیر قاسم کے بستر کی طرف بڑھ آئی اور برقع اتار کر کرسی پر ڈالتے ہوئے بڑے پیار سے بولی، مجھے کیپٹن حمید سے معلوم ہوا کہ آپ یک بیک بیمار ہو گئے ہیں۔ اب کیسی طبیعت ہے؟ پلیز آپ لیٹ جائیے، تکلیف کی ضرورت نہیں ہے۔ میں ٹھیک ہوں، قاسم ہانپتا ہوا بولا۔ میں انتظار ہی کرتی رہ گئی، آپ نے آنے کا وعدہ کیا تھا، بس بیمار ہو گیا۔ آپ کی شخصیت نے مجھے بہت متاثر کیا ہے۔ ارے میں ہی۔ شادہ نے مڑ کر نرس کی طرف دیکھا اور وہ بوکھلا کر بولی، مس شادہ، آپ چائے پئیں گی یا کافی؟ جو دل چاہے پلا دیجیے، لیکن خدا را کسی کو معلوم نہ ہونے پائے کہ میں یہاں ہوں۔ ہرگز نہیں، میں سمجھتی ہوں، وہ پرمسرت لہجے میں بولی اور کمرے سے چلی گئی۔ کیا یہ ہر وقت سر پر مسلط رہتی ہے؟ شادہ نے قاسم سے پوچھا۔ جی ہاں، دیکھ بھال کرتی ہے بیچاری تو نہیں معلوم ہوتی۔ وہ اپنی بائیں آنکھ دبا کر مسکرائی اور قاسم گڑبڑا کر دوسری طرف دیکھنے لگا۔ خیر ہاں، تو میں یہ کہہ رہی تھی کہ آپ میرے حواس پر چھا گئے ہیں۔ کیوں؟ قاسم کی زبان سے غیر ارادی طور پر نکل گیا۔ کاش میں وجہ جانتی ہوتی۔ وہ طویل سانس لے کر دردناک لہجے میں بولی۔ قاسم کی آنکھیں حیرت سے پھیلتی چلی گئی، کیونکہ وہ شادہ کی آنکھوں میں رو دینے کا سا اثر بھی دیکھ رہا تھا، لیکن خود اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اسے کیا کہنا چاہیے، کس طرح کہنا چاہیے۔ سونا چاہتی ہوں لیکن نیند نہیں آتی، وہ گلگیر آواز میں بولی۔ میں ڈاکٹر کو بلاؤں؟ قاسم نے احمقانہ انداز میں پوچھا۔ آہ کتنے بھولے ہیں آپ۔ قاسم پھر منہ پھاڑ کر رہ گیا۔ اس کے جواب میں کیا کہتا، اس کے لیے بالکل نئی سچویشن تھی۔ شادہ کا انداز ایسا ہی تھا جیسے کوئی ہجر کی ماری ہیروئن ہیرو سے اپنا دکھڑا رو رہی ہو۔ ناممکن نہیں کہ قاسم نے ایسے خواب نہ دیکھے ہوں، لیکن جیتی جاگتی زندگی میں پہلے کبھی ایسے حالات سے دوچار نہیں ہوا تھا۔ الجھن بڑھی تو وہ بوکھلا کر بولا، میں آپ کے لیے کیا کروں؟ میری خود سمجھ میں نہیں آتا کہ آپ میرے لیے کیا کریں گے۔ وہ ٹھنڈی سانس لے کر بولی۔ ڈاکٹر سے پوچھوں؟ ڈاکٹر کیا بتا سکے گا؟ پھر کون بتائے گا؟ کوئی بھی نہیں، اس کا فیصلہ تو ہم خود کریں گے کہ ایک دوسرے کے لیے کیا کر سکتے ہیں۔ اچھا تو پھر کیجئے فیصلہ، آپ میرے ہو جائیے۔ وہ نظریں جھکا کر آہستہ سے بولی اور قاسم کو ایسا محسوس ہوا جیسے کسی نے اس کو پہاڑ کی چوٹی سے لڑکا دیا ہو۔ سختی سے ہونٹ بھینچے بیٹھا اسے ٹکڑ ٹکڑ دیکھتا رہ گیا۔ اتنے میں نرس پلٹ آئی اور بات جہاں تہاں رہ گئی۔ کافی کے ٹرے اس نے میز پر رکھ دی اور شادہ سے پوچھنے لگی کہ وہ کافی میں شکر کتنی لیتی ہے۔ جتنی تمہاری سمجھ میں آئے، شادہ نے بیزاری سے کہا۔ نرس کی واپسی نے سچویشن کے کلائمیکس پر پانی پھیر دیا تھا۔ قاسم کی آنکھوں میں بھی کسی قدر جھنجھلاہٹ کے آثار پائے جاتے تھے۔ نرس اس کے لیے کافی بناتی اور بتاتی رہی کہ اس نے اس کی کتنے فلمیں دیکھی ہیں۔ اچھا بس، قاسم ہاتھ اٹھا کر غرایا، یہ تم سے یہ نہیں پوچھنے آئی کہ تم نے ان کی کتنے فلمیں دیکھی ہیں؟ جی؟ نرس ہکا بکا رہ گئی۔ ہاں، میں تو صرف انہیں دیکھنے آئی ہوں، شادہ نے بڑے بھول پن سے کہا۔ میں معافی چاہتی ہوں، نرس نروس ہو کر بولی۔ اوہ نہیں، میں تمہیں اپنے آٹوگراف دے کر جاؤں گی۔ بہت بہت شکریہ، نرس نے سنبھالا لیا۔ شاید وہ سمجھ گئی تھی کہ ان دونوں کو اس کی موجودگی گراں گزر رہی ہے۔ جلدی انہیں کافی کی پیالیاں تھما کر کمرے سے نکل گئی۔ سمجھدار معلوم ہوتی ہے، شادہ مسکرا کر بولی۔ جی ہاں، تو پھر آپ نے کیا سوچا؟ میں کیا سوچوں؟ یعنی بات پھر وہیں جا پہنچی جہاں سے شروع ہوئی تھی، شادہ نے مایوسانہ انداز میں کہا۔ کہاں سے شروع ہوئی تھی؟ واقعی آپ بہت بھولے ہیں۔ خیر میں اب کچھ نہیں کہوں گی، ایک دن آپ خود ہی سمجھ جائیں گے، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم زیادہ تر ساتھ رہیں۔ جی ہاں، اور کیا؟ قاسم ہونقوں کی طرح بولا۔ لیکن یہ تو آپ سوچ نہیں سکیں گے کہ اسے کس طرح ممکن بنایا جائے۔ جس طرح ہی بن سکے بنا لیجئے، اجازت ہے آپ کی؟ بالکل۔ قاسم سر ہلا کر بڑے خلوص سے بولا۔ میرے بزنس پارٹنر بن جائیے، اس طرح ہم زیادہ سے زیادہ ساتھ رہ سکیں گے۔ میں تیار ہوں، آپ سرمایہ لگائیے، میں فلمیں بناؤں۔ پکی بات، قاسم نے ہاتھ بڑھا کر کہا اور وہ بھی اس کے ہاتھ پر ہاتھ مار کر بولی، پکی بات۔ ابھی چلو سرمایہ لگانے؟ اوہ، ابھی تو آپ آرام کیجئے۔ نہیں، بس جو کچھ ہونا ہے ابھی ہو جائے، قاسم بستر سے اترتا ہوا بولا۔ ابھی جا کر حساب کرتا ہوں۔ آپ کیا کریں گے؟ ارے سرمایہ لگاؤں گا۔ کس طرح لگائیں گے؟ جس طرح آپ کہیں گی۔ بیٹھ جائیے، میری پوری بات سن لیجئے۔ قاسم بیٹھ گیا اور اسے سوالیہ نظروں سے دیکھتا رہا۔ کم از کم 15 لاکھ۔ کوئی بات نہیں، 15 لاکھ ہی صحیح۔ قاسم اس کا جملہ پورا ہونے سے قبل ہی بول پڑا۔ اس طرح ہم دونوں ایک دوسرے کو بہت قریب سے دیکھ سکیں گے۔
شاداں طویل سانس لے کر بولی، سب ٹھیک ہے، دیکھا جائے گا۔ میں چراغ علاؤدین کی پیروڈی فلمانا چاہتی ہوں۔ واہ واہ، مزہ آ جائے گا، قاسم قہقہا لگا کر بولا۔ اگر آپ چراغ کے جن کے رول میں آئے تو سارے ملک میں تہلکہ پڑ جائے گا۔ میں نن نہیں، قاسم ہانپنے لگا۔ کیا حرج ہے؟ سارا سرمایہ چھین لیا جائے گا، میں بھی یتیم نہیں ہوا۔ میں سمجھ گئی، آپ عاصم صاحب سے ڈرتے ہیں، وہ بہت مذہبی آدمی ہیں۔ جی ہاں، قاسم تھوک نکل کر بولا۔ وہ آپ کو پہچان ہی نہ سکیں گے۔ پہچان لیں گے، میرے باپ ہیں۔ ایسا زبردست میک اپ ہوگا کہ آپ خود بھی اپنے آپ کو نہ پہچان سکیں گے۔ تب تو ٹھیک ہے۔ اچھا، پھر میں جا کر ہسپتال والوں کا حساب کرتا ہوں۔ اچھی بات ہے، میں آپ کا انتظار کروں گی، وہ بڑے رومانٹک انداز میں بولی۔